السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آپ کا سوال موصول ہوا. سوال آپ نے کیا ہے کہ اگر کسی کو دعائے قنوت یاد نہ ہو تو وہ اس کی جگہ کون سی دعا پڑھیں. بڑا ہی پیارا سوال آپ نے کیا ہے. دیکھیں اگر دعائے قنوت آپ کو یاد نہ ہو تو آپ دعائے قنوت کی جگہ ایک مرتبہ اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار پڑھ لیں. اور اگر یہ بھی دعا یاد نہ ہو تو تین مرتبہ اللہم اغفر لی اللہم اغفر لی اللہم اغفر لی پڑھ لیں, واجب ادا ہو جائے گا. لیکن جو معروف دعا قنوت ہے اللہم انا نستعینک ونستغفرک, یہ دعا پڑھنا سنت مؤکدہ ہے. لہذا اسے آپ یاد کرتے رہیں. جب تک یہ دعا یاد نہ ہو تو آپ ان دعاؤں کو پڑھ لیں. انشاءاللہ عز و جل اللہ آپ کی نمازیں اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے گا اور اس سے واجب بھی ادا ہو جائے گا. واللہ ورسولہ اعلم بالصواب.